أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله तो
حسن عمل دے نال حسن نیت بھی ضروری ہے۔ اسے ویڈیو جی محفل وچ درس قرآن وچ کیوں جے موقع تے نیت بندے دی آن ویلے یہ ہونی چاہیے کہ اللہ دی رضا حاصل ہو جائے اور اپنی اصلاح حاصل ہو جائے۔ اس تو علاوہ کوئی ہور نیت ہوئے تو چلو دنوں مرتے مرغیاں کی کوئی ورائٹی کسی کے کو کسی کی کوئی لچھے دار گلا سن سائیں یا کسی کا جوش و خروش سن سائیں یا کسی کی کوئی شور شور سن لے جاؤں تو یہ ساری یہ نیت فاسد ہے۔ یہ کوئی نیت صحیح نہیں ہے۔ دین دے کام وچ یہ چیزاں نہیں ہوندیاں مقصود۔ مقصود صرف اللہ دی رضا ہونی ہے اور اپنی اصلاح۔ اللہ نے انسان کو جڑیاں خوبیاں اور نعمتاں عطا فرمائیاں، انہاں وچوں دو نعمتاں اور خوبیاں مشہور بھی ہیں اور اہم بھی ہیں۔ ایک تو دونوں ایک جائے موٹے نہ پتر کا پتا لگتا ہے نہ تو دو اہم ترین جڑیاں اللہ نے نعمت اور خوبیاں دیتی ہوئی ہیں، ایک ہے علم اور دوجی ہے عقل۔ علم اللہ دی بڑی بے بہا نعمت ہے اور عقل بھی اللہ دی بہت بڑی بے بہا نعمت ہے۔ بے شک عقل کا معنی بھیجا اور دماغ نہیں ہوتا۔ دماغ جڑا ہوتا کلغم آر مربوبا جا انسان کی کھوپڑی، یہ تو ہر انسان چ ہوتا ہے لیکن عقل کسی کسی نہیں ہوتا۔ عقل اور شاید اس بھیجے کا ہونا اور شاید بعض لوگ دینا تیری کھوپڑی کے دماغ نہیں تو کوئی بھوں بھرے ہو جاتے، لیکن بھوں شو کوئی نہیں ہوتا، ہوتا ہی وہ دماغ ہی ہے۔ لیکن دماغ تے عقل یہ الگ الگ چیز ہے۔ سمجھ وہی ذہنی استعداد، وہ فہم، وہ بصیرت، یہ الگ شاید۔ بعض لوگوں نے تعبیر کی کہ جڑا دماغ ہوتا ہے اگر بالکل ہموار ہوئے تو بندہ بے عقل ہوتا ہے، یہ جتنی ڈلوانا اور اونچ نیچ ہوئے تو بندہ ذہین ہوتا ہے، یہ کا مطلب ہے اس عقل موجود ہے۔ خیر باہر جس طرح رب نے نظر آتا عقل بھی نظر کوئی نہیں آتی، دماغ نظر آتا ہے۔ علم اور عقل، علم بھی ہوئے تے عقل بھی ہوئے، علم ہوئے تے عقل نہ ہوئے پھر او کا مسئل ہی نہ رہی نہ دل وسوار وہ گھر کا ہوتا ہے، عالم نہیں ہوتا، ہوتا شریف آخر زیادہ سے زیادہ علم مگر عقل کوئی نہ، اور اگر عقل ہوئے تے علم نہ ہوئے وہ عقل بے عقل ہو جاتی ہے، بے لگام اور بے شعوری ہو جاتی ہے، پھر وہ شریعت کے تابع نہیں رہتی۔ عقل آتی ہے کہ ایک بندے نے بدکاری کی، زنا کیتا ہے، تو وہ پیٹھ دے کنڈ دے کوڑے کس واسطے مارے جانے، وہ کنڈ نے کہڑا نقصان کیتا، یہ سزا عقل کے خلاف ہے۔ اچھا اگر بندے دی ہوا خارج ہو گئی تو وضو کیوں دوبارہ کرنا ہے؟ ہاتھ پیر منہ دے کیڑی شے لگ گئی ہے جڑی دھو رہی ہے؟ یہ عقل دے خلاف ہے۔ موجے دا مسا کرنا ہے تے تلو کرو گے کوئی مٹی شٹی لگ سکتی ہے، اتوں پیر دی کنڈ تے کس واسطے انگلیاں پھیریا جاندی ہے؟ یہ عقل دے خلاف ہے۔ ایسی عقل جڑی وہی والے علم دے تابع نہ ہوئے وہ عقل بھی سلام اور گمراہی والے پاسے لے جاتا ہے، اور ایسا علم جڑا عقل کو رخا نہیں ہوتا وہ بھی بندے نو کھٹپا بنا دیتا ہے۔ بہت سارے اہل علم نو
ਅਸਾਂ ਵੇਖਿਆ ਕਬਰਾਂ ਦੀ ਪੂਜਾ ਕਰਦੇ ਨੇ بڑے بڑے لیکن گمراہ مشرک اور بدتی انما یتذکر اولو الالباب علم سے ہی فائدہ اٹھاتے ہیں عقل والے ہاں اگر علم اور عقل دو آدھا مجموعہ ہو پھر اس مجموعے نو حکمت اور بصیرت آخیا جاتا ہے ومن یؤت الحکمۃ فقد اوتی خیرا کثیرا اس ساؤنڈ تو بھی تو تھوڑی جاتے کندہ تو کول وائیں کہوے اندر تو انگلوں میں تاکہ ساؤنڈ ایک بہتا بیٹھا ہوں ان سو روپیہ گھٹ دی گیا اللہ اور جائے تھی آواز کھول لیں یا اتیانے ساؤنڈ میں گھٹ گیا میں سے بہت زیادہ لگا جس بندے نو اللہ نے اچھا اگر علم ایک شناخت ہوئے نا تو عقل مان ہوئے اس کا گزارا ہو جاتا ہے تو اگر عقل مان ہوئے اے علم تو عقل میں شناخت ہوئے تو وہ گزارا نہیں ہے مقصد یہ کہ علم اور عقل اور علم کیا ہے علم علم میں وہی ہے باقی فنون ہوتے ہیں علم صرف وہی والے علم کا نام ہے قرآن حدیث کے علم میں باقی چیزاں فن فنون عقل وہی والے علم کے تابع ہونا پھر وہ انسان ہدایت کی پٹڑی پہ چلتا ہے تو سفید قرآن مقدس کے اندر اللہ نے صراط مستقیم راہ ہدایت سمجھاون واسطے دلائل نقلیہ بھی بیان فرمائے اور دلائل عقلیہ بھی بیان فرمائے نقلتے ہوئی نہ پچھو قصہ ایک آئی وہ بیان کر دیتا ہے انبیاء کرام علیہ الصلاۃ والسلام دے قصے اور بعض اولیاء اللہ دے قصے بعض حتیٰ کہ بیبیاں دے قصے مردہ دے قصے تو کسے نقل پتر نے دلائل نقلیہ ہے اور ایسی دلیل پیش کرنی جس کے اندر انسان دی عقل نو اٹریکٹ کرے وہ وچ عقل استعمال کرے کہ عقل کے مطابق پڑھے اور پنچیت کے مطابق سمجھ اور دانائی کے مطابق بھی گل این بھی بڑھتی ہے وہ دا نام دلائل نقلیہ ہوتا ہے تم میری گلا سمجھ آتی بھی نہیں ہے نہیں لوگ آتے نا کہ کلے بندہ سا ادا خطرے اقول ہے گل کیونکہ عقل بھی پی ہوتی لوگوں سے ایسی بات کرو جو ان کی عقل اور فہم استعداد کے مطابق ہو میں گل کرا فارسی تو سا سمجھتے ہو اردو عربی یا سرح کی تو اس گل کا کوئی فائدہ نہیں اور اس طرح اگر میں اصطلاح اس لیے استعمال کرا جڑیاں تھوڑی شہر کے اردو ٹاپ ہوئے ہیں اس تقریب کا کوئی فائدہ نہیں ہے کوئی نہیں نا کلے منا سا اللہ خدرے اقول جڑی کر سمجھ آئے اور کمال ہے کہ یہ قرآن ہر انسان نو ہر طبقے نو سمجھ آتا ہے آتا ہے کہ نہیں آتا اس واسطے کہ یہ نازل ہی انہوں ہوئے ہیں جدا انسان کی ذہنی استعداد اس قابل ہائی کہ اس آخری وحی نو سمجھ سکے اگر اس قابل نہ ہوتا تو اللہ اجے بھی قرآن نازل نہ کرتا کچھ صدیوں بعد سے نازل کرتا کیونکہ اللہ جیسا دنا کوئی نہیں اور دنا لوگ یوں ہی گلا نہیں کرتے جڑیا سامی ان کو سمجھ نہ وہ سمجھ آئی کہ نہیں آئی جڑا بندہ یہ آتا ہے اج کہ میں تو قرآن سمجھ نہیں آتا وہ قرآن سے الزام لینا ہے قرآن سمجھ آتا ہے اصل اس نے سمجھنے کی کوشش نہیں کی ہم نے تو سمجھنے کے لیے نصیحت کے لیے قرآن کو آسان بنایا اگر گل ہے کہ فحل میں مدکر کوئی سمجھنے والا بھی ہے یا نہیں تو کوئی سمجھنے والا ہوئے گا تو قرآن ضرور سمجھ آئے گا کوئی گھر بیٹھے سائنسدان نہیں بنتا گھر بیٹھے ڈاکٹر نہیں بنتا گھر بیٹھے انجینئر نہیں بنتا لیکن لوگ یہ سمجھتے ہیں اور یہ چاہتے ہیں کہ ایسا گھر بیٹھے ہیں قرآن دے عالم بن جائیے نہیں قرآن دا عالم بڑھن واسطے بھی تھوڑی جی بک تھوڑا جہا سفر کچھ انیندرا برداشت کرنا پڑتا ہے
کچھ بعض اوقات مدرسے دیا دالا شالا کھانیا پہنتی بعض مسیح دیا ٹوٹیاں بہ کے اپنے کپڑے اپنے ہاتھ نال دھونے پہنتے سفر اتنے بہ کے جاگنا پہنتا پھر جسے کوئی بندہ اتنی محنت کرے پھر قرآن اپنی رحمت کو محروم نہیں کرتا یہ سمجھے نا کہ قرآن ایڈی کو معمولی شہ کہ میں چپ کر کے پیچھے رہنا تو آپ میرے اندر آ جانا ہے قطن ایڈی معمولی شہ بھی نہیں قرآن ہاں البتہ کوئی سمجھ کی نیت کر کے کوشش کر کے کوئی کرتا ہے ارادہ اور محنت تو پھر قرآن اس کو محروم نہیں ہوتا سبحان اللہ تہاڈی جگہ تے اج میں ہی اپنا تو بالکل چپ کر سبحان اللہ آپ لوگوں کا یہ خیال ہوتا ہے کہ سبحان اللہ کا قائم آتا ہے سر لگن تو بعد یہ نا جڑے سر لگے اس لیے سبحان اللہ آپ کے پہلے کیا مطلب پر 114 سوچتا تو سنا ہو ہم کتنی اچھی گلاں تے سنا ہو تے ان دے وچ سن کے اے ہن جواب دے کہ قبر جو آئے وچ سارا گناہ معاف کی دے دے اللہ اکبر اذا مرت بریاض الجنت فرتعوا تنزلی دی سے ایت حسن درجے دی فرمایا جب جنت کے باغوں میں آؤ تو کچھ چر چگ لیا کرو فرتعوا رکع یرتو پھل کھانا ریفریشمنٹ اپنے آپ کو تازہ کیتا کرو رب دی جنت دے باغ کتھے آپ نے فرمایا المساجد مسجد جنت دے باغ فرمایا کہ پھل سبحان اللہ الحمدللہ اور لا الہ الا اللہ واللہ اکبر اگر بندہ انہاں وچوں کوئی کلمہ بولے تے او سمجھے میں جنت دے باغ دا پھل کھا لے سبحان اللہ یقین نہیں ہوندا یقین ہوندا کو جنت تے سیب وی ہے بیر وی ہے اسی طرح مخزود ہے متعلق منظور ہے جنت وچ بیر وی ہے سیب وی ہے تو سب سیب کھانا ہے یا بیر کھانا ہے کھاون واسطے منہ پٹنا پوندا پتھے منہ نال کدی کاشا نہیں کھادی بے شک یہ خیال ہے تے جڑے اینج کر کے بیٹھے ہوئے ولی نے تیار بیٹھے ثواب اور برکت دے اصول واسطے تقریر ہمیشہ سنتے ہی رہ جاندے ہو سنتے سنتے جوان ہوئے تے کالیاں ہوئی تے چٹیاں ہو گئی مگر امن تے کردوں تو انجے اتائی دے اتائی دے فرمایا قرآن دا موضوع تو انسان ہے اس پہ جڑا مرکزی مضمون ہے وہ لہو دعوت الحق ہے ماشاءاللہ بے شک صرف اللہ ہی کی پکار اور بلکہ کہنا چاہیے کہ ساری آسمانی کتاباں دا مرکزی خلاصہ لا الہ الا اللہ اکبر ایک دو تین گلا صرف عقل نہیں قرآن کیا کرتا ہے واللہ انزل من السماء ماء فرمایا اللہ انزل من السماء ماء اللہ نے آسمان تو پانی اتاریا آسمان تو نہیں بدلا وچوں اتاریا آسمان تو اتاریا یعنی بلندی تو اتاریا بلندی تو اتاریا
ਕੀ ਬੁਲੰਦੀ ਤੋਂ ਉਤਾਰਿਆ ਅੱਲਾ ਨੇ ਜੀ ਉਤੋਂ ਉਤਾਰਿਆ ਉਤਾਂ ਦਰਿਆ ਵੀ ਨਹੀਂ ਨਦੀ ਨਾਲੇ ਵੀ ਨਹੀਂ ਨਹਿਰਾਂ ਵੀ ਨਹੀਂ ਸਮੁੰਦਰ ਵੀ ਨਹੀਂ ਇਹ ਨਾਲੇ ਤੇ ਨਹਿਰਾਂ ਤੇ ਦਰਿਆ ਇਹ ਸਾਰੇ ਚੀਜ਼ਾਂ ਹੈ ਤੱਲੇ ਹੋਣੀਆਂ ਤੇ ਦੋਵਾਂ ਨੇ ਮੈਂ ਉਤੋਂ ਉਤਾਰਿਆ ਇਹਦਾ ਤੇ ਮਤਲਬ ਹੋਇਆ ਤੱਲੋ ਵਹਾਇਆ ਮੈਂ ਉਤੋਂ ਉਤਾਰਿਆ ਅੱਲਾ ਫਰਮਾਂਦਾ ਮੈਂ ਉਤੋਂ ਉਤਾਰਿਆ ਮਗਰ ਪਹਿਲੇ ਮੈਂ ਤੱਲੋ ਉਤਾਰ ਲੈ ਗਿਆ ਵੱਲ ਉਤੋਂ ਵੱਲ ਤੱਲੇ ਉਤਾਰਿਆ ਤੱਲੇ ਨੂੰ ਉਤਾਰ ਲੈ ਜਾਣਾ ਵੀ ਮੇਰਾ ਕਮਾਲ ਤੇ ਉਤਲੇ ਨੂੰ ਵੱਲ ਤੱਲੇ ਲੈ ਆਉਣਾ ਵੀ ਮੇਰਾ ਕਮਾਲ وَقَدْ خَلَقْنَا
ਪੁੱਠਿਆਂ ਦੇ ਨਾਲ ਕਿਸੇ ਪਾਣੀ ਦੇ ਨਾਲ ਕਿਸੇ ਫੋਹ ਦੇ ਫਲ ਦੇ ਨਾਲ
ਅਸਾਂ ਕਈ ਚੀਜ਼ਾਂ ਤਿਆਰ ਕਰਨੇ ਆ ਇਹਦੇ ਨਾਲ ਖੂਨ ਵੀ ਬਣਦਾ ਹੈ ਇਹਦੇ ਨਾਲ ਗੋਬਰ ਵੀ ਬਣਦੀ ਹੈ ਇਹਦੇ ਨਾਲ ਪਿਸ਼ਾਬ ਵੀ ਬਣਦਾ ਹੈ ਇਹਦੇ ਨਾਲ ਬਲਗਮ ਤੇ ਕਚਲੋ ਵੀ ਤਿਆਰ ਹੁੰਦਾ ਹੈ ਮਗਰ ਜਿਹੜੇ ਵੇਲੇ ਤੇਰੀ ਖੁਰਾਕ ਦੇ ਵਿੱਚੋਂ ਕੱਢਦੇ ਆ ਤਸ਼ੀਲ ਕਰਨੇ ਆ ਇਹਦੇ ਵਿੱਚ ਅਸਾਂ ਖੂਨ ਦਾ ਜ਼ਰਰਾ ਵੀ ਨਹੀਂ ਆਉਂਦੇ ਨੇ ਇਹਦੇ ਅੰਦਰ ਪਿਸ਼ਾਬ ਦਾ ਕਤਰਾ ਵੀ ਨਹੀਂ ਆਉਂਦੇ ਨੇ ਇਹਦੇ ਅੰਦਰ ਗੋਬਰ ਦਾ ਜ਼ਰਰਾ ਤੇ ਉਹਦੀ ਹਵਾ ਸ਼ੀਰ ਕਰਨ ਅੰਦਾਜ਼ ਨਾਲ ਹੋਵੇ ਕਿਹੜਾ ਪੀਪਲ ਮਾਲਿਆਂ ਨੂੰ ਸਵਾਲ ਦਿੰਦਾ ਜਾਏ ਸਾਰੇ ਘਰ ਨਿਸ਼ਾਨ ਅੱਲਾ ਫਰਮਾਂਦਾ ਤੇ ਵੱਲ ਕਮਾਲ ਸਦਾ ਜੋ ਮੁਸਕੀ ਕੌਮ ਅਸਾਂ ਪੀਵੈਨੇ ਆਏ ਅਗਰ ਅਸਾਂ ਨਾ ਪੀਵਾਈਏ ਤੇ ਤੂੰ ਪੀ ਸਕਦਾ ਨਹੀਂ ਦੇਖ ਲੈ ਪੂਰਾ ਦਿਨ ਤੇਰੀ ਗਾਂ ਜਾਂ ਮੱਝ ਦੁੱਧ ਲੈ ਕੇ ਖੜੀ ਰਹੇ ਤੈਨੂੰ ਚੋਣ ਦਾ ਮੌਕਾ ਨਾ ਮਿਲੇ ਅਗਲਾ ਦਿਨ ਆ ਜਾਏ ਅਗਲੇ ਦਿਨ ਵੀ ਤੂੰ ਕਿਦਾਂ ਇੱਕ ਜ਼ਰੂਰੀ ਕੰਮ ਨੂੰ ਚਲਾ ਜਾਏ ਤੈਨੂੰ ਚੋਣ ਦਾ ਮੌਕਾ ਨਾ ਲੱਗੇ ਦੋ ਦਿਨ ਗੁਜ਼ਰ ਜਾਣ ਤਾਏ ਦਿਨ ਗੁਜ਼ਰ ਜਾਣ ਉਹ ਮੱਝ ਕਦੀ ਵੀ ਆਪਣੇ ਥਣਾਂ ਵਿੱਚੋਂ ਦੁੱਧ ਨੂੰ ਜ਼ਮੀਨ ਤੇ ਨਹੀਂ ਸਟੈਂਦੀ ਉਹਦਾ ਥਣਾ ਫਟ ਜਾਏ ਉਹਦਾ ਹਵਾਨਾ ਫੁਕੀ ਜਾਏ ਤੇ ਜ਼ਖਮੀ ਹੋ ਜਾਏ ਉਸਨੂੰ ਹੰਗਿਆਈ ਦਾ ਮਰਨ ਹੋ ਜਾਏ ਮੈਂ ਉਸ ਜੰਗਲ ਨੂੰ ਵੀ ਸਮਝਾਇਆ ਹੋਇਆ ਹੈ ਖਬਰਦਾਰ ਮੇਰੇ ਬੰਦੇ ਦੀ ਅਮਾਨਤ ਦੇ ਜੇ ਤੁਹਾਡੇ ਮੇਰੇ ਬੰਦੇ ਦਾ ਹੱਥ ਨਾ ਲੱਗੇ ਤੋਂ ਥਾਰ ਥੱਲੇ ਨਹੀਂ ਆਉਣ ਦੇਣੀ ਇੰਜ ਹੈ ਕਿ ਨਹੀਂ ਬੇਸ਼ੱਕ ਉਹਨ ਬਾਜ਼ੇ ਜੱਟ ਸਿਆਣੇ ਹੁੰਦੇ ਨੇ ਭਈ ਕੱਟੇ ਨੂੰ ਨਾਲ ਚਬੰਦ ਤੇ ਮੱਝ ਪਿੱਛਾ ਹੋ ਕੇ ਲਿਆ ਵੈਂਦੀ ਕੋਈ ਪੁੱਤਰ ਦਾ ਹੀ ਤਾਂ ਹੱਕ ਹੁੰਦਾ ਹੈ ਨਾ ਇਹ ਤਾਂ ਇਹਦੀ ਅਦਲਮੰਦੀ ਹੈ ਨਾ ਮਰਨਾ ਮੱਝ ਲੈ ਕੇ ਦੁੱਧ ਖਲੋਤੀ ਰਾ ਸੀ ਜਦ ਤੱਕ ਇਹਦਾ ਹੱਥ ਨਾ ਲੱਗ ਸੀ ਦੁੱਧ ਤੱਲੇ ਆਣ ਦਿੰਦੀ ਬਿਲਕੁਲ ਸੂਫੀਆਂ ਨਾਲ ਹਲਾ ਦੀ ਆ ਐ ਦਿੰਦੀ ਜਾ ਕੇ ਫੇ ਜਾ ਕੇ ਇਹ ਅਸਾਂ ਵਿੱਚ ਨਾ ਸੋਚੀ ਲੈ ਕੇ ਫਿਰਦਾ ਰਿਹਾ ਜਾ ਸੁਭਾਨ ਅੱਲਾਹ ਲਬਨਨ ਖਾਲਸਾ ਬੇਸ਼ੱਕ ਅੱਲਾਹ ਨੇ ਇੱਕ ਉਹ ਅਕਲਦਾਰ ਇਨਸਾਫ ਦਾ ਕਿਤਨੀਆਂ ਨਜਾਸਤਾਂ ਵਿੱਚੋਂ ਕੱਟ ਕੇ ਮੈਂ ਸੁਥਰਾ ਤੇ ਪਾਕ ਦੁੱਧ ਤੈਨੂੰ ਦਿੰਦਾ ਮੈਂ ਤੇਰਾ ਦੁੱਧ ਜੇ ਖਾਲਸ ਬਣਾਉਂਦਾ ਨਾ ਤਾਂ ਤੂੰ ਮੇਰੀ ਪੁਕਾਰ ਵੀ ਖਾਲਸ ਬਣਾਈ ਜਾ ਮੈਂ ਤੇਰੀ ਗਿਜ਼ਾ ਖਾਲਸ ਬਣਾਵਾਂ ਤੂੰ ਮੇਰੀ ਦੁਆ ਖਾਲਸ ਬਣਾਈ ਜਾ ਅੱਲਾਹ ਮੁਖਲਸੀਨ ਲਹੂ ਦੀਨ ਜਿੱਦਾਂ ਮੈਂ ਨਹੀਂ ਇਹਦੇ ਰੱਲੇ ਕੋਈ ਨਜਾਸਤ ਰਲਣ ਦਿੰਦਾ ਤੇ ਤੂੰ ਵੀ ਸ਼ਿਰਕ ਦੀ ਨਜਾਸਤ ਦੇ ਵਿੱਚ ਰਲਣ ਨਾ ਦਿੱਤੀ ਕਰ ਦਨਾਈ ਔਰ ਸਿਆਣਿਆਂ ਬੰਦਿਆਂ ਦੇ ਵਪਾਰ ਵਾਲਿਆਂ ਦਾ ਅਸੂਲ ਇਹ ਹੈ ਕਿ ਉਹ ਖਾਲਸ ਲੈਂਦੇ ਨੇ ਤੇ ਖਾਲਸ ਹੀ ਦਿੰਦੇ ਨੇ ਅੱਲਾਹ ਅਕਬਰ ਅੱਲਾਹ ਫਰਮਾਂਦਾ ਹੈ ਹੋਰ ਮਿਸਾਲ ਵੇਖ ਆਪਣੇ ਅਕਲ ਨੂੰ ਇਸਤੇਮਾਲ ਕਰ ਅੱਲਾਹ ਫਰਮਾਂਦਾ ਵਾਹੋ ਛੱਤਾ ਬਣਾ ਲੈਣਾ ਹੈ ਉਸ ਵੇਲੇ ਗੱਲਾਂ ਫਰਮਾਉਂਦਾ ਹੈ ਸੁਣ
शिफा वाली नज़ल मिन अल कुरान मा हुवा शिफा ختم ہو گئے چینی ہوٹل پمپ تے روکی
ਜਿਹੜਾ ਗੁਲਾਮ ਹੈ ਉਹ ਵੀ ਇਨਸਾਨ ਹੈ ਜਿਹੜਾ ਗੁਲਾਮ ਹੈ ਉਹਨੂੰ ਜੇ ਸਦੋ ਅਕੀਦਤੋ
بن کے نہیں دینا تو اپنے حق جنس دے اپنے غلام نو اپنے اختیار جو حصہ کوئی نہیں ہونے دینا تے انسان تے فرشتے تے جنات جڑے میرے ہم جنس بھی کوئی نہیں میں ہمیشہ تو رکی نہ کہ او مر وے تے میں ہم جلے تے ولا بھی ہو جاتے او جم دے بھی ہیں تے مر دے بھی ہیں میں ہو رہا تے انسان ہو رہے میں ہو رہا تے او ہو رہے میں شہنشاہ ہویا اینے ول جڑا ایک ہی خان جو کو تشاں کے سونا
एक ने आखे बन के पठे बन लिया दूए ने देखा कि जनाब चौधरी और डंगर छाते बन अगे छोड़ चौधरी का डर मेरे पराने बैठे मैं दुकान तो पैपसी वाली बोतल लाया वाल जने वेले उत्ते बनने लगा चौथे से देखा तू कि बुला ਬਿਸ਼ਪ ਦੋ ਮਿੰਟ ਸੋਚ ਲਓ ਉਹ ਕਈ ਦੀ ਤਾਬੇਦਾਰੀ ਕਰੇ ਸੀ ਹਾਂਜੀ ਉਹ ਵਿੱਚ ਚੌਕ ਚ ਖਲੋ ਕੇ ਚੌਂ ਕੋਲ ਨਿਕਲ ਗਏ ਇੰਜ ਹੈ ਕਿ ਨਹੀਂ ਇੱਥੇ ਮੁੰਗਰ ਸੀ ਤੇ ਇਧਰ ਛੁੱਟ ਗਏ ਸੀ ਇੱਥੇ ਮੁੰਗਰ ਸੀ ਤੇ ਇਧਰ ਛੁੱਟ ਗਏ ਤੇ ਮੈਂ ਨਾ ਮੈਂ ਪੂਰੇ ਪੈਸੇ ਨਹੀਂ ਭਰੇ ਹੋਏ ਟੌਕਸੀ ਮੈਂ ਬਰਾਬਰ ਦੇ ਨਹੀਂ ਭਰੇ ਹੋਏ ਮੈਂ ਨਹੀਂ ਖੜੇ ਹੋਏ तो भाई अपनी अकल नाल सोच के दसो कुरान के साल के सुन जब तुसे बोलो जा सवाब तो ने बोलो इने ठीक है मुंह नाल ही बोलो फला सदा का वाला सदा मुंह नाल तस्दीक करना सवाब है एक वाला ही एक कुरान सवाल कीता है मेरा सवाल हो तो बेशक जवाब न दे कुरान तो कहता है हल यसल याने मसलन क्या दोनों गुलामों की हालत एक जैसी है एक चौं दी बंदगी दा दम पिया करता है एक इक्के दी बंदगी पिया करता है क्या दोनों की हालत अकल वाला क्या अक्सी अबू अल्लाह ने क्या कहा अल्हम्दुलिल्लाह इंसान करो बराबर क्यों भाई इंसान बनने तक इंसान का कमाल कोई नहीं क्योंकि इंसान का जाति ना है एक वस्त नहीं इंसान इन अल्लाह ने बनाया हैवान ना तक इन इंसान क्या बनाया ना गलत ना इंसान फिर नुत्फत हम शादी ते नुत्फे ना जस मिट्टी ये इन इंसान की अच्छा एक इंसान का क्या बनाया यानी रूह जिस हिसाब से हुआ है क्या है इंसान इंसान का अल्लाह बनाया एक कमाल है बंदा बनना बेशक
ابدیت واسطے انسانیت واسطے نہیں ہے عام طور پر لوگ کہتے ہیں کہ انسانیت ہے کہ نہیں تو انسانیت تو سارے چوری ہے انہاں دی ابدیت نہیں ہوتی اللہ دے احکام دی بندگی نہیں ہوتی شریعت کی پابندی نہیں ہوتی کہا کہتا کہ یہ خلق ہے کیوں کہ یہ دی بندگی نہیں وہ وقت انسان کی ہے کہ حیوان ناطق کی ہے سامد کی ہے وہ اولائے کا اللہ نام بلو مزل تو سبھی لال کو تو تو نہ فرق ہے فرق کرے یہ بندگی کہ گل سنو بندگی خالی نہ اب دم ہونا کمال نہیں اب روح ہونا کمال ماشاءاللہ صرف اللہ کی ہی بندگی اور صرف اللہ کی بندگی او لوگ کرے جنہاں نو اللہ دی ذات و صفات دا علم بھی ہوے تے سمجھن واسطے عقل بھی آخر دعوانا ان الحمدللہ ایک بھائی بیٹھے رہے بھائی کتابیں لے کے جاؤ غریب آدمی سارے بھائی خدمت ضرور کرتے